بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انسان کی زندگی کا ہر عمل اس کے دوسرے اعمال سے مرتبط ہے، اسی وجہ سے انسان کے گناہ کے آثار انسان کو نابودی کی طرف لے جاتے ہیں۔ آیات اور روایات کی روشنی دنیا اور آخرت میں گناہ کے بعض آثار یہ ہیں۔ نمبر ایک، قساوت قلب۔ قرآن مجید میں ارشاد ہوا، ان کے اعمال کی وجہ سے ان کے دل زنگ آلود ہو چکے ہیں۔ نمبر دو، نعمتوں کا زوال۔ امام علی علیہ السلام فرماتے ہیں، اللہ کی قسم ہر قوم سے ان کے گناہوں کی وجہ سے نعمتیں چھین لی گئی ہیں۔ نمبر تین، بلا کا نازل ہونا۔ قرآن مجید میں ارشاد ہوا، بس تم پر جو بھی مصیبت آئے تمہارے اپنے کیے کا انجام ہے۔ نمبر چار، دعا کا مستجاب نہ ہونا۔ امام علی علیہ السلام فرماتے ہیں، اے اللہ ان گناہوں کو معاف فرما جن کی وجہ سے دعا مستجاب نہیں ہوتی۔ نمبر پانچ، ذلت و رسوائی۔ امام علی علیہ السلام فرماتے ہیں، جو گناہوں کو انجام دیتا رہے اللہ اسے ذلیل و خوار کر دیتا ہے۔ نمبر چھ، موت کا خوف۔ امام علی علیہ السلام فرماتے ہیں، ان میں سے نہ ہونا جو گناہوں کی کثرت کی وجہ سے موت سے ڈرتے ہیں۔ نمبر سات، گمراہی اور الہاد۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، مسلسل گناہ انجام دینا گمراہی کا سبب ہے کہ پہلے ولایت کا انکار، پھر نبوت کا انکار اور پھر اللہ کا انکار کر کے دین سے خارج ہو جاتا ہے۔ نمبر آٹھ، رزق میں کمی۔ امام صادق علیہ السلام فرماتے ہیں، گناہ انسان کے رزق کو کم کر دیتا ہے۔ نمبر نو، بارش کا نہ برسنا۔ امام باقر علیہ السلام فرماتے ہیں، جب کوئی قوم گناہ انجام دے تو بارش برسنا بند ہو جاتا ہے۔ اور نمبر دس، ظالم اور جابر حکمرانوں کا مسلط ہونا۔ امام صادق علیہ السلام فرماتے ہیں، اللہ فرماتا ہے، جو مجھے پہچان کر گناہ انجام دے میں ان پر ایسے شخص کو مسلط کر دوں گا جو مجھے نہیں پہچانتا۔ اور آخر میں دعا ہے کہ اے اللہ ہمیں اس دن کے واسطے گناہ کے ان تمام آثار سے محفوظ فرما۔ والحمدللہ رب العالمین۔